अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में ये जानेंगे कि आखिर वो 10 गुनहगार औरतें कौन सी हैं कि जो जहन्नम की हकदार हैं, जहन्नम में जाएंगी। अपनी उन्हीं 10 गुनाहों की वजह से जहन्नम में जाएंगी अगर उन्होंने अपनी ज़िंदगी को नहीं संभाला और अपनी ज़िंदगी को नहीं संवारा, गुनाहों से पाक होकर अपनी ज़िंदगी को पाक नहीं किया, तो यकीनन वो जहन्नम में जाएंगी और उनको जहन्नम में जाने से कोई रोक नहीं सकता। ये बात हर इंसान ज़हन दिमाग में बिठा ले कि आखिर वो 10 गुनहगार औरतें कौन हैं। तो आइए जानते हैं कि वो 10 गुनाहगार औरतें कौन हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक ज़रूर पहुँचे। तो आइए जानते हैं कि वो 10 गुनहगार औरतें कौन सी हैं। सबसे पहली औरत है बेपर्दा। बेपर्दा औरत जो है वो गुनहगार औरत है और वो जहन्नम की हकदार है। हज़रात मोहतरम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मुक़द्दस में पर्दा करने का हुक्म फरमाया है, शर्म हया का हुक्म फरमाया है। अगर कोई औरत बेपर्दा रहती है, उसका सर खुला है, उसका बदन आगे का हिस्सा या पीठ साइड पीछे का हिस्सा खुला रहता है, या उसकी आस्तीन खुली रहती है, या उसका कपड़ा इतना टाइट होता है कि अंदर के हर आज़ा पता चलता है कि कहाँ पे क्या है, कहाँ पे क्या है, या उसका कपड़ा इतना बारीक होता है कि अंदर का हर शय उसको बतरीके अहसन समझ में आता है कि कहाँ पे क्या चीज़ है, कहाँ पे क्या इंसान क्या पहने हुए है। इन तमाम बातों के तहत अगर किसी भी औरत का ऐसा है तो वो जहन्नम में जाएगी, उसको जहन्नम में जाने से कोई रोक नहीं सकता। ये 10 गुनहगार औरतों में सबसे पहली औरत वो औरत है जिसका मैंने अभी जिक्र किया, यानी बेपर्दा औरत। दूसरी है तेज़ ज़बान वाली, यानी अगर कोई औरत ऐसी है जो अपने शौहर से, अपने बाप से, अपने भाई से, अपनी माँ से, अपने घर के किसी भी इंसान से तेज़ ज़बान से पेश आती है, ख़ास तौर से अपने शौहर से तेज़ ज़बान से पेश आती है, और अब उसका शौहर हर वक्त उसको खुश करने की कोशिश करता रहता है, फिर भी उसका जो दिमाग है वो दर पे नहीं आता और तेज़ ज़बानी अपने शौहर के साथ हमेशा करती रहती है, तो ऐसी औरतें भी जहन्नमी हैं। और 10 गुनहगार औरतों में से दूसरी यही है, यानी तेज़ ज़बान वाली। तीसरी है हर वक्त मौत मांगने वाली। जैसे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और हुज़ूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मौत की तमन्ना ना करो, क्योंकि मौत के बाद इंसान के आमाल का जो मामला है वो ख़त्म हो जाता है। इसीलिए जो भी मौका तुम्हें मयस्सर है उसी में अपने मौत के बाद आने वाली चीज़ों की तैयारी करो, इससे पहले कि तुमको अल्लाह की जानिब तुमको फेर दिया जाए, उससे पहले ही तुम अल्लाह की जानिब लौट जाओ और अल्लाह की जानिब लौट कर उन तमाम मामलात को, उन तमाम कामों को अंजाम दो जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुमको करने का हुक्म दिया है। और मौत मांगने से बच जाओ, मौत ना मांगो। और इन कामों को ज़्यादातर औरतें ही करती हैं। कहीं अपने बाप से नाखुश होकर मौत मांगने लगती हैं, कहीं अपनी माँ से, कहीं अपने शौहर से, कहीं अपने घर के किसी न किसी फ़र्द से नाखुश होकर मौत मांगने लगती हैं। तो उन्हीं औरतों के बारे में ये बात कहा गया है कि वो मौत मांगने वाली 10 गुनहगार औरतों में से हैं जो जहन्नम में जाएंगी। चौथी वो औरत जो दीन का मजाक उड़ाने वाली। हज़रात मोहतरम, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, इसी तरह दीन के जितने भी अहकाम हैं, अगर किसी भी हुक्म का अगर कोई औरत मजाक उड़ाती है तो वो ये समझ ले कि वो जहन्नमी है और जहन्नम में जाने से उसे कोई रोक नहीं सकता। इसीलिए दीन का एहतराम करे, दीन के हर हुक्म का एहतराम करे और दीन के लिए अपना सब कुछ का मतलब अपने आप को नमाज के लिए, रोज़ा के लिए और ज़कात वग़ैरह के लिए अपने माल और दौलत को हमेशा तैयार रखे। अल्लाह का जब हुक्म हो तो उसको फ़ौरन अल्लाह की राह में पेश कर दे, इससे पहले कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस पर अज़ाब नाजिल करे। दीन का मजाक उड़ाने से वो बच जाए और जहन्नमी औरतों की लिस्ट से वो बाहर हो जाए। इसी तरह 5वीं जो औरत होती हैं वो है चुगलखोर। हज़रात मोहतरम, चुगली एक ऐसी चीज़ है जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हराम करार दिया है। यहाँ की बात वहाँ करना, इसी को चुगली करते हैं। यहाँ पर कोई बात सुना, जाके दूसरी औरत से या दूसरे इंसान से बता दिया, उधर से उठ के तीसरी औरत से बता दिया, इसको चुगली कहते हैं। तो चुगलखोर भी 10 गुनहगार औरतों में शामिल है और वो भी जहन्नम की हकदार है। इसी तरह 6वीं जो औरत है वो एहसान जतलाने वाली, क्योंकि शौहर जो होता है वो ज़िंदगी भर औरत को खुश करने के लिए
کیا کیا نہیں کرتا، کماتا ہے اور اس کو ہر ممکن کوشش کرتا ہے کہ وہ اس سے خوش ہو جائے، لیکن پھر بھی تھوڑا سا بھی اگر من کے مطابق کوئی چیز نہیں ہوئی تو عورت احسان جتلانے لگتی ہے کہ میں نے تمہارے لیے یہ کیا، میں نے تمہارے لیے اپنا گھر چھوڑا، اپنا باہر چھوڑا، میں نے تمہارے لیے کیا کچھ نہیں کیا، میں نے تمہارے لیے کتنا سیکریفائس کیا، لیکن تم نے میرے لیے کیا کیا، میں نے تمہارے پاس آ کے کون سی خوشی آخر محسوس کی، ایسے بہت سارے احسان جتلانے لگتی ہے۔ تو ایسی عورتیں بھی 10 گنہگار عورتوں میں سے ہیں اور وہ جہنم میں جائیں گی۔ اسی طرح 7ویں جو عورت ہے وہ ہے شوہر کی نافرمان۔ جیسے کہ میں نے ابھی ذکر کیا کہ اگر شوہر کوئی بات کا حکم دے، اگرچہ اس کے وہ من کے خلاف ہے، پھر بھی اگر شوہر کا حکم ہے تو اس کو بہر صورت اس کو انجام دینا ضروری ہے۔ جیسے نماز پڑھنا اس کے لیے فرض ہے، روزہ رکھنا اس کے لیے فرض ہے، اسی طرح شوہر کا حکم اگر وہ اسلام اور شریعت کے خلاف نہ ہو تو شوہر کا ہر حکم عورت پر ماننا ضروری ہے، کیونکہ اللہ رب العزت نے یہی حکم اس کے لیے دیا ہے اور شوہر کو اس کا حاکم بنایا ہے تاکہ وہ اس کو دین کے راستے پر چلائے اور اسلام کے تحت اس کی زندگی کو بنائے۔ اسی لیے ہمیشہ عورت کو چاہیے کہ وہ اپنی شوہر کی فرما برداری کرے اور شوہر کی نافرمان نہ رہے، کیونکہ اگر کوئی عورت شوہر کی نافرمان ہے تو وہ 10 گنہگار عورتوں کی لسٹ میں ہے اور وہ جہنم کی حقدار ہے۔ اسی طرح 8ویں جو عورت ہے وہ غیبت کرنے والی، یعنی ایک عورت کہیں پہ بیٹھے اس کی برائی کرنے لگے، کہیں پہ بیٹھے اس کی برائی، ادھر بیٹھے اس کی برائی کرنے لگے، تو ایسی عورتوں کے بارے میں بھی یہی کہا گیا ہے کہ یہ 10 گنہگار عورتوں میں سے 8ویں نمبر کی ہے کہ اگر کوئی عورت اگر اس طرح کی حرکت کو اپناتی ہے، یعنی غیبت کی عادت کو اپنائے ہوئے ہے، تو وہ اس عادت کو چھوڑ دے، ورنہ وہ 10 گنہگار عورتوں کی طرح ہی وہ بھی جہنم میں جائے گی اور اس کو جہنم میں جانے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اسی طرح 9ویں جو عورت ہے وہ ہے بال کھول کر چلنے والی۔ حضرات محترم، جیسے کہ اس سے پہلے بھی میں نے ذکر کیا کہ پردہ اور شرم و حیا یہ فرض ہے، جیسے نماز روزہ فرض ہے ویسے ہی پردہ اور شرم و حیا فرض ہے۔ اگر کوئی عورت کا ایک بال بھی کھلا ہے تو یہ سمجھ لے کہ وہ حرام کاری کے کام کو انجام دے رہی ہے۔ حتی الامکان اپنے بال کو ہمیشہ ڈھکا رکھے، اور اگر وہ ڈھکے بھی ہے تو ایسے کپڑے، ایسے دوپٹے سے ڈھکے، ایسی چیزوں سے، ایسی اسکارف سے وہ ڈھکے کہ اس کا بال جھلکے نہیں اور نہ ہی کہیں سے شو ہو۔ اگر ایسا معاملہ ہو رہا ہے تو یہ ذہن میں بٹھا لے کہ ایسی صورتوں میں وہ بال کھول کر چلنے والی 10 گنہگار عورتوں کی لسٹ میں شامل ہو جائے گی اور وہ جہنم میں جائے گی۔ اسی طرح 10ویں جو عورت ہے وہ ہے بغیر ضرورت کے گھر سے نکلنے والی۔ حضرات محترم، اللہ رب العزت کا فرمان ہے کہ تم اپنے آپ کو گھر میں روکی رہو، یعنی عورتوں کے لیے اللہ رب العزت نے مسلمان عورتوں کے لیے یہ حکم دیا ہے کہ تم اپنے آپ کو گھر میں روکی رہو، بلا ضرورت گھر سے قطعاً باہر نہ نکلو۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں ہمارے دیش میں جتنے بھی ریپ کے کیسز آ رہے ہیں، بلاತ್ಕಾರ کے جو معاملات پیش آتے ہیں، یہ کیوں آتے ہیں؟ ہم بلا وجہ گھر سے ادھر ادھر سیر و تفریح کے لیے اکیلے نکلتے رہتے ہیں۔ اگر ہم کو نکلنا ہے، ضرورت کے تحت نکلنا ہے تو ہم بالکل نکلیں، یا ہم کسی کام کے تحت جا بھی رہے تو اپنے باپ کے ساتھ نکلے، اپنے بھائی کے ساتھ نکلے، اپنے شوہر کے ساتھ نکلے، کسی نہ کسی، یا اپنے لڑکے کے ساتھ نکلے، کسی نہ کسی کے ساتھ ہی نکلے، اکیلے نہ نکلے ہم گھر کے باہر۔ اور جب نکلیں تو بغیر ضرورت کے نہ نکلیں، اور اگر نکلیں تو ہم پردے کے ساتھ نکلیں۔ نقاب ہم ایسے پہن کے نکلیں جو ہمارا نقاب پردے کے لیے ہو، نہ کہ ہمارا نقاب دوسروں کو اپنی جانب آکرشت کرنے کے لیے ہو، کیونکہ نقاب کے جو کلر ہے وہ بہت سارے کلر آج کے زمانے میں رائج ہو چکے ہیں، جبکہ کالا کلر کے علاوہ کوئی بھی کلر کا نقاب آپ پہن لیں، لوگ جس کو نہیں بھی دیکھنا ہوتا وہ بھی مڑ مڑ کے دیکھنے لگتا ہے کہ یہ کون جا رہی ہے۔ اور دوسری چیز، نقاب ایسا ہوتا ہے ٹائٹ کہ بدن کا ہر اعضا اس سے عیا ہوتا رہتا ہے، اس سے ظاہر ہوتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو گناہ اس کی وجہ سے ملتا رہتا ہے۔ تو اس لیے ہمیشہ ان تمام باتوں کو ذہن نشی کر لے اور ہمیشہ ایسے ہی گھر سے باہر نکلے کہ جو ضرورت کے تحت ہو۔ بغیر ضرورت اگر نکلے گی تو 10 گنہگار عورتوں میں شامل ہو جائے گی اور وہ جہنم کی حقدار بن جائے گی۔ حضرات محترم، یہ 10 گنہگار عورتیں تھیں جن کے بارے میں نے ذکر کیا۔
ہر انسان یہ کوشش کرے کہ اس کی گھر کی عورتیں ان 10 عورتوں میں سے شامل نہ ہو تاکہ وہ جہنم میں نہ چلی جائیں۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اسے ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ تک ضرور پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔